سب سے بڑا کمال دنیا میں کیا ہے؟ نبی کا ادب اور نبی کی محبت. میرے نبی کے صحابہ حضور کے سامنے ایسے بیٹھتے تھے کأن علی رؤوسہم الطیور, جیسے ان کے سروں کے اوپر پرندے بیٹھے ہوئے تھے. اور میرے نبی کے اداؤں سے اتنا پیار کرتے تھے. حضور کے ایک صحابی ہیں حضرت ابو مخزورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ادھر پاپے ادھر ادھر اتنے لمے لمے بال پیروں تے زمین تے گٹیاں دے اینڈ تک لمے لمے بال گٹیاں تو ادھر لمبے لمبے بالوں کو انہوں نے لپیٹ کے رکھا ہوا. اور میں ذرا ان کا نظر آئے تھوڑا محبت کی گل تے دس چڑھا. یہ دیکھنا ہے یہ لمبے بال پیچھے گئے ہوئے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں؟ ادھر اپنے سینے پہ لٹکاتے تو پھر ادھر تھی دسو آج جڑا جانا ہے جی لمے لمے بال رکھ کے پھر تھی کیا کرو چلا ہی ہے کوئی ایڈے لمے لمے نانگا ہے چلا ہے ملانگے کوئی ایڈے لمے لمے بال رکھے بھائی کو گل ہے ایڈے لمے بال. اے بھائی جی یہ قرون اولا کا شخص ہے نبی کا صحابی ہے, اے کو گراں دا ملنگ نہیں صحابی ہے یہ. اور جب نام صحابی آ جائے وہاں بندے کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ادب کی جامتی ہے ادب کا مقام ہوتا ہے. تو جو نبی کے در کی ڈیوٹی کرے وہاں کتنے ادب کا جا ہوتا ہے اور مقام ہوتا ہے. تو جو نبی کے جگر کا ٹکڑا ہو جو نبی کی آل ہو وہاں کتنی. صحابہ کا ادب پوری امت کرتی ہے اور صحابہ نبی کی آل کا ادب کرتے رہے ہیں. ابو بکر صدیق حضرت عمر اور حضرت عثمان اور باقی سارے صحابہ جب حضرت حسن حسین جاتے ہیں چھوٹے چھوٹے ہوتے ادھر یہ چھوٹے چھوٹے ہوتے وہ جیسے ہی آتے تو یہ آگے کھڑے ان کو نہیں پتا تھا کہ ہم جناب خلیفۃ الوقت ہیں خلیفۃ المسلمین ہیں ہماری شانیں کتنی ہیں. اے نکے نکے حسن حسین پر وہ نکے نکے تک کے ادب نہیں کرتے سن وہ نبی دا خون تک کے ادب کرتے سن. وہ نبی کا خون دیکھ کے ادب کرتے تھے. تو ساری امت کا یہ امت کے بڑوں کا یہ نظریہ اور عقیدہ رہا ہے اور ہے کہ ہم ادب والے ہیں اور ہم محبت والے ہیں. لہذا حضور کے صحابہ کا بھی نبی کی آل بیت کا بھی تو صحابہ گھر والے اور آل بیت سنی دھر والوں کا بھی نوکر سنی. حضرت ابو مخزورہ لمبے لمبے بال کسی نے پوچھا یار یہ تیرے بال اتنے لمبے لمبے رکھے ہوئے ہیں یہ کوئی طریقہ انسانوں والا طریقہ ہے؟ آپ نے فرمایا یہ میرے بال نہیں ہیں بل حاضی برکت و رسول اللہ. اور یہ رسول اللہ کی برکت ہے. انہوں نے کہا یا کیا؟ ابو مخزورہ فرمانے لگے او مجھ سے سوال کرنے والو میں بچپن میں اپنی ماں کے ساتھ رسول اللہ کی خدمت میں گیا میں چھوٹا سا تھا اللہ کے حبیب نے پیار سے میرے سر پہ ہاتھ پھیرا تھا. اللہ کے حبیب نے پیار سے میرے سر پہ ہاتھ پھیرا میرے ان بالوں پہ نبی کا ہاتھ لگا میری ماں نے بال نہیں کٹوانے میری ماں نے وہ بال نہیں کٹوانے دیے جب تک میں چھوٹا تھا میرے بالوں کی حفاظت میری ماں کرتی رہی وہ کہتی رہی اے میں سب کچھ کراں گی پر اپنے آقا دے ہاتھ جن بالاں نوں لگے نے اے برکت میں اپنے گھر وچ ضائع نہیں ہون دیواں گی. آ دے گی برکت
برکت رسول اللہ، یہ اللہ کے رسول کی برکت گئے۔ اب اس کے بعد پھر میری زندگی شعور کی شروع ہوئی، میں بالغ ہو گیا، میں بڑا ہو گیا، میں جوان ہو گیا، اب میں بڈھا ہو گیا ہوں، اے بال میں سنبھال سنبھال کے رکھتا ہوں۔ اب ایک ہی تمنا ہے، جب قبر میں جاؤں نبی کی یہ برکت میرے ساتھ چلی جائے۔ آپ سادو نو جہاں میں، اور یاد رکھو لوگوں، قبر کے اندر نبی کے صحابہ کا یہ عقیدہ تھا کہ قبر کی مٹی بھی نبی کے نام کا حیا کرتی ہے، قبر کی مٹی بھی حضور کی نسبتوں کا حیا کرتی ہے۔ اسی لیے تو پھر شاعر قبر میں چلا گیا۔ وہ خیالہ چاہے میں نہیں قبر جوائے، تخیل تخیل میں شاعر اپنی قبر میں چلا گیا۔ اب وہ منظر سامنے لے آیا کہ میں لیٹا ہوا ہوں، فرشتے آ کے کہہ رہے ہیں مربوں کا مادینوں کا ما کنت تقول، حاضر رجل حضور سامنے کھڑے ہیں۔ میں کہتا ہوں یہ میرے رسول ہیں، اللہ کے ابھی بھی کہتے ہیں یہ میرا غلام، یہ میرا غلام ہے۔ اب آپ کو مزہ آئے گا شاعر کیا کہتے ہیں، آپ سادو نو جہاں جب کہا قبر میں سرکار نے یہ میرا ہے، تو پھر نکیروں، وہ نکیروں فرشتوں کو کہتے ہیں منکر نکیر، پھر نکیروں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں، پھر نکیروں نے مجھے ہاتھ